بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین و ناظرین آج کی ہماری نشست سوال جواب کی نشست ہے اس نشست میں ہمارے جو مہمان ہیں وہ شیخ عبدالعظیم محمدی صاحب ایک نوجوان عالم دین ہیں جو جامع مسجد اللہ والی کے خطیب ہیں اور جامع دراسۃ الاسلامیہ میں مسئول مکتب ہیں آج کی نشست میں ہم شیخ حفظہ اللہ سے کچھ سوالات کریں گے اور امید ہے شیخ حفظہ اللہ ان سوالات کے تسلی بخش جواب ہمیں دیں گے تاکہ ہمارے سامعین اور ناظرین ان سوالات کے جوابات کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگیوں میں تبدیلی لانے کا کام کریں بندہ مومن کے لیے اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں سب سے بنیادی چیز جو ہم سمجھتے ہیں وہ آخرت ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی متعدد احادیث موجود ہیں جن میں دنیا کو عارضی بتایا گیا ہے قرآن میں دنیا کو عارضی کہا گیا ہے اسی کے پیش نظر اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے شیخ حفظہ اللہ سے جو پہلا سوال کرنا ہے وہ فکر آخرت کے حوالے سے ہے کیونکہ بندہ مومن کے لیے جو سب سے بنیادی چیز ہونی چاہیے وہ آخرت کی فکر ہونی چاہیے وہی اس کا مطمئن نظر ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھال سکے کہ آخرت میں اس کی نجات ممکن ہو سکے ہم شیخ سے پہلا سوال آج کی اس نشست کا کرتے ہیں شیخ ہم آج کے مسلمان میں فکر آخرت کو کیسے بیدار کر سکتے ہیں بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فذكر بالقرآن من يخاف وعيد اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے بے شمار مقامات پر فکر آخرت کا درس دیا اور قرآن مجید کا بہت زیادہ حصہ آخرت کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام نزول فرمایا مکی دور کے اندر جو اللہ رب العالمین کے موضوعات تھے قرآن مجید کے اندر یا تو وہ اللہ رب العالمین کی توحید پر مبنی تھے یا پھر فکر آخرت کے اوپر قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس آخرت کی فکر کو بہت زیادہ اجاگر کیا ہے جس سے اللہ فرماتا ہے فذکر بالقرآن من یخاف وعید بس آپ اس قرآن سے نصیحت کیجیے ان لوگوں کو جو اللہ رب العالمین کے وعیدوں کی خوف رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کے بارے میں خوف رکھتے ہیں اس دور کے مسلمان یا پھر کسی بھی دور کے مسلمان ہوں ان کے اندر فکر آخرت اسی طریقے سے اجاگر کی جائے گی جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے اندر فکر آخرت اجاگر کی اور اس کا واحد ذریعہ قرآن مجید اس قرآن کے علاوہ کوئی ایسی کتاب موجود نہیں ہے کہ کوئی ایسی کتاب کہ جو مسلمانوں کے اندر آخرت کی فکر کو پیدا کرے اب دیکھیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایک بار نماز پڑھ رہے تھے اور نماز پڑھتے پڑھتے جب انہوں نے یہ اپنی نماز میں قرآن مجید کی آیت تلاوت کی ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع یوم تمور السماء مورا وتسیر الجبال سیرا اللہ رب العالمین کی قرآن مجید کی جب یہ اس آیت پر پہنچے فبکا عمر تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونا شروع کر دیا حتیٰ کہ وہ اس آیت کو پڑھتے پڑھتے کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ذکر ہے ان عذاب ربی کا لواقع جب آپ کے پروردگار کا عذاب واقع ہو جائے گا پھر اس عذاب کو کوئی بھی نہیں روک سکتا
اور وہ واقع ہو کر رہے گا۔ اس آیت کو پڑھ پڑھ کے رو رہے ہیں اور یعنی رونے کے بعد وہ بے ہوش ہو گئے۔ اتنی زبردست کیفیت آخرت کے حوالے سے کس چیز نے پیدا کی؟ اللہ کی کتاب۔ اسی طرح عبداللہ بن زبیر یا عروہ، وہ اماں جان ام المومن عائشہ صدیقہ مطہرہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس کسی کام سے آئے تو انہوں نے دیکھا کہ آپ حجرے کے اندر قیام کی حالت میں اور اس آیت کو پڑھ کے فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم، اس آیت کو پڑھ پڑھ کے رو رہے ہیں۔ کہتے میں واپس چلا گیا کہ میں اپنا تھوڑا سا کام نپٹا کے آ جاؤں، پھر میں ملاقات کرتا ہوں، پھر یہ نماز کی تکمیل کر چکی ہوں گی۔ واپس آئے، اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ابھی بھی اماں جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی بھی قیام کی حالت میں اور اسی آیت کو پڑھ کے رو رہے ہیں۔ یعنی جب آپ اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں اور دل کی گہرائی کے ساتھ پڑھتے ہیں، حق کا تلاوت ہی، اور اس کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں اور اپنے دل کے اندر اللہ رب العالمین کی خشیت، اللہ کا خوف اور آخرت کی فکر کو رکھتے ہیں، تو یہ جو قرآن ہے یہ بندے کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کی ترغیب دیتا ہے اور اس کے دل کے اندر آخرت کی فکر کو ڈالتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بے شمار مقامات پہ قیامت کا تذکرہ کیا، اس کی ہولناکی کا تذکرہ کیا۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَ دَكَّةً وَاحِدَةً، بہت سارے مقامات پر جس میں اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِذَا وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ لَيْسَ لِوَقْعَتِهَا كَاذِبَةٌ خَافِضَةٌ رَافِعَةٌ اِذَا رُجَّتِ الْأَرْضُ رَجًّا وَبُسَّتِ الْجِبَالُ بَسًّا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں پھر فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، پھر ایک مقام پہ اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ۔ یہ ترتیب کے ساتھ جتنی بھی صورتیں ہیں آخری پارے میں یہ مکی صورتوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ان کا اصل جو موضوع ہے، یہ اللہ نے جو شروعات کی ہے وہ قیامت کی ہولناکی کے ساتھ ہے، قیامت کے بپا ہونے پر کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن کیا کچھ کرنے والا ہے یا قیامت کے دن کیا کچھ ہونے والا ہے۔ جس کے دل کے اندر اللہ کا ڈر ہوگا، جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا، تو قرآن مجید اسی کے اوپر اثر انداز ہوگا اور اسی کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کے یہاں رجوع کرنے کی جو کیفیت وہ پیدا ہوگی اور آخرت کی فکر پیدا ہوگی۔ تو قرآن مجید کے علاوہ کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ جو کسی مسلمان کے اندر آخرت کی فکر کو پیدا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے اندر جب موجود ہوتے تو آپ ان کی کیفیت کو دیکھتے ہیں۔ ایک بار جس طرح حدیث میں آتا ہے، صحابہ اکرام ہنس رہے تھے گفتگو کرتے ہوئے اور ان کی کیفیت اس طرح تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے میرے صحابہ، جو چیز اللہ نے مجھے دکھائی، یعنی آپ معراج کے دن جو کچھ دیکھ کر آئے تھے، جو اللہ تعالیٰ نے جہنم کا نظارہ کرایا، جہنم کو دکھایا، اپنے عذابات کی جھلک دکھائی، تو آپ علیہ السلام نے وہی چیز اپنے صحابہ کے درمیان بیان کی کہ اے میرے صحابہ، جو چیز اللہ نے مجھے دکھائی ہے اگر وہ تمہیں دکھا دی جائے، یا جو چیز اللہ رب العالمین نے مجھے بتائی ہے، یا اللہ کے عذاب کے بارے میں جو مجھے معلومات ہیں جو میں نے دیکھا ہے، اگر تمہیں دکھا دیا جائے، تمہیں معلوم چل جائے، لا ضحکتم قلیلا ولا بکیتم کثیرا، تو تم ہنسنا ختم کر دو گے اور رونا شروع کر دو گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اسی بات کی ترغیب دی کہ وہ آخرت کی فکر کریں، اور یہ آخرت کی فکر بندے کو اللہ کی طرف رجوع کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔